20 मिनट का वक्त दिया गया है, लेकिन दोपहर का वक्त हो रहा है। मैं भी जानता हूं आपके चेहरों से, इसीलिए 10 मिनट से कम के अंदर ही ख़त्म कर दूंगा। मुझे आज खुशी है कि आज इस कॉन्फ्रेंस के अंदर हमारे बीच डॉक्टर सैयद ज़फ़र महमूद साहब भी मौजूद है, जिन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह हमको दिखाया है कि ज़कात फाउंडेशन किस तरह से काम कर सकता है। मेरे साथ राज्यसभा में हमारी बड़ी बहन फौजिया मैडम, वजाहत मिर्ज़ा साहब, सैयद मिसबाउद्दीन साहब, जनाब मारूफ शेख साहब, मजीद तारिक साहब, बहुत मशहूर आर्किटेक्ट जो इस काम में पिछले कई सालों से इस तरह की कॉन्फ्रेंस और एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए मोहम्मद यूनुस साहब, मुफ्ती अनीसुद्दीन साहब और यहाँ पर जितने भी मोअज़्ज़ज़ मेहमान बैठे हुए हैं। वजाहत मिर्ज़ा साहब ने कहा है कि जिस कॉन्फ्रेंस की शुरुआत मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर से हो रही है, यकीनन अल्लाह उसमें बरकत अता करेगा। लेकिन वजाहत भाई जो औरंगाबाद के लोग हैं, इस मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर के अंदर एक बदलाव देख रहे होंगे। कुछ महीनों पहले तक ये मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर के पंखे बंद थे, एसी चलता नहीं था, दीवारें टपकती थी। फौजिया मैडम ने कहा है कि हमारा पॉलिटिकल एम्पावरमेंट होना चाहिए। मैंने कमिश्नर से कहा था कि सारा पैसा कैसे संत निकनाथ रंग मंदिर के अंदर लगाओगे, मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर को ठीक नहीं करोगे। दूसरे ही दिन है तो आज ये अल्हम्दुलिल्लाह देखिएगा कि आज ये यहाँ पर मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर, और अगले बार इंशाल्लाह जब आएंगे तो हम इस पूरे इलाके के लिए एक बहुत अच्छा डेवलपमेंट प्लान हमने किए हैं कि यहाँ पर सिर्फ अंदर ही नहीं, बाहर भी इंशाल्लाह अच्छे सेमिनार्स होंगे, कॉन्फ्रेंसेस हम ले सकते हैं। इसको पूरा रीडिज़ाइन करके हम मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर को बनाने का प्लान अभी चल रहा है। मैं आप लोगों ने फौजिया मैडम से हमारे सब के दिल की बात आपने सुनी है। ज़फ़र महमूद साहब ने भी आपको बताया है, वजाहत मिर्ज़ा साहब ने भी। बीमारी क्या है हम सबको पता है, तालीम के ताल्लुक़ से हमारी तकलीफ़ें क्या है, हमारी बीमारी क्या है, ये सभी को पता है। और इसका इलाज अगर कोई यहाँ पर कर सकता है तो मैं समझता हूँ इस हॉल के अंदर एक ऐसा शख्स हमारे बीच में बैठा है जो इसका इलाज बखूबी कर सकता है। वो इस बीमारी का डॉक्टर हम कह सकते हैं, जिसका नाम है डॉक्टर वजाहत मिर्ज़ा साहब, जो चेयरमैन है वक्फ बोर्ड के। और आज मैं ये समझता हूँ कि इस महफिल के अंदर यहाँ पे अल इरफान स्कूल के भी बहुत जिम्मेदारान आए हुए हैं। वजाहत मिर्ज़ा साहब, आपने ये बिल्कुल सही कहा है कि आज वक्फ बोर्ड के अंदर जितने भी हम मेंबर्स हैं, हम सिर्फ अंदर बैठकर मीटिंग नहीं कर रहे हैं, ज़मीन पे उतर कर जहाँ पर जिसको जो भाषा समझ में आती है उस भाषा का इस्तेमाल करते हुए वक्फ की ज़मीन वापस ले रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने नक्षत्रवाड़ी के अंदर 16 एकड़ ज़मीन, मैं अकेला नहीं, वजाहत मिर्ज़ा साहब, फौजिया मैडम, इम्तियाज़ जलील के साथ पूरे वक्फ बोर्ड के मेंबर्स, अधिकारी नक्षत्रवाड़ी के अंदर 20 गाड़ियों का काफिला लेकर गए और वहाँ पर गाड़े वहाँ पर ये कि यह ज़मीन वक्फ बोर्ड की है करके, और वो ज़मीन हमने अपने कब्जे में ली। नारेगांव इलाके के अंदर जब वहाँ पर हमारे को ये पता चला कि तकरीबन 85 एकड़ ज़मीन वक्फ की है लेकिन उसके ऊपर कब्जा किया जा रहा है, हम वहाँ पर गए और वहाँ पर पुलिस की मदद से सड़कों के अधिकारियों के ऊपर दबाव डालकर वो ज़मीनें हमने वापस ली है, अपने उस पर कब्जे में ली है, हमने हासिल की है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वक्फ बोर्ड को जानबूझकर न जाने कितनी सरकारों ने, हर एक ने ये कोशिश की है कि हमारी ज़मीन हमारे हाथ से कैसी छिन जाए। वक्फ के ताल्लुक से सरकारें चाहे किसी की भी हो, हर एक की कोशिश यही रही है कि ये मुसलमानों की जायदादें मुसलमानों के पास नहीं रहनी चाहिए। आज 85 एकड़ ज़मीन हमने अगर वापस लिए है तो हमारे सामने ये सवाल पैदा हो रहा है कि आखिर उस ज़मीन के ऊपर हम करें क्या, क्योंकि वक्फ बोर्ड के पास पैसा नहीं है, सरकार पैसा देने के लिए तैयार नहीं है। इसीलिए मैं वजाहत मिर्ज़ा साहब आपसे ये कहना चाहूँगा, हम कॉन्फ्रेंसेस बहुत सारी ऑर्गेनाइज करते हैं, हमको उसका हल ढूंढना पड़ेगा। अगर अल इरफान जैसा स्कूल यहाँ पर इतनी अच्छी तालीम दे रहा है, मैं आपको बताऊँ इनके पास का जब एडमिशन शुरू होता है तो सर मेरे लिए बहुत तकलीफ होती है। आपका एडमिशन जब शुरू होता है, इतने सारे पेरेंट्स आते हैं कि हमारे को चिट्ठी दे दीजिएगा, क्योंकि आप एक क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं। अगर हमको हमारी इस बीमारी का इलाज करना है तो वजाहत मिर्ज़ा साहब, हमको खुद ऐसे स्कूलों के पास जाना पड़ेगा और ये कहना पड़ेगा कि ये लो वक्फ की ज़मीन और वहाँ पर स्कूल खोलो तुम। उन्हें हमारे पास आने की ज़रूरत नहीं है। आज मुझे मालूम है अगर फौजिया मैडम का परभनी के अंदर स्कूल है जहाँ पर इतनी अच्छी तालीम दी जा रही है, हमने फौजिया मैडम को ये ऑफर करना चाहिए कि मैडम आपने एप्लीकेशन नहीं दीजिएगा, वक्फ बोर्ड आपके पास आएगा और आपको कहेगा कि लीजिए ये ज़मीन और वहाँ पर एक और स्कूल आप शुरू करिएगा। ये जब तक हम नहीं करेंगे, होगा ये कि हम ज़मीनें तो हथिया लेंगे वापस, लेकिन कितनी बार हम लड़ेंगे और कितनी बार पुलिस का और सरकार का और प्रशासन का हम इस्तेमाल करेंगे। वो कहेंगे कि हमने तो ज़मीन आपको वापस दे दी थी,
لیکن پھر 8 دن کے بعد وہاں پر دوبارہ قبضے شروع ہو جائیں گے. تو آج ہم کو اس بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے. وقت اور حالات کے حساب سے ہم کو بدلنے کی ضرورت ہے. کئی سارے ایسے اسکولس ہیں جو میڈم نے بھی آگے بتائے ہیں کہ کتنے اسکولس ہیں کہ جہاں پر بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں ہے, جہاں پر ہمارے پاس فرنیچر نہیں ہے, جہاں پر ہم نے اسکول کھول دیے ہیں لیکن کمپیوٹرز نہیں ہے ہمارے پاس. کیا ہم یہ نہیں سوچ سکتے ہیں کہ فجر کی نماز کے بعد ظہر تک ہماری مسجدیں خالی رہتی ہیں؟ کیا ہم اس کو اسکول کے اندر تبدیل نہیں کر سکتے ہیں؟ کیا وہاں پر ہم چھوٹے سے نرسریز نہیں چلا سکتے ہیں؟ کتنی ساری مسجدیں ہیں کہ جہاں پر فجر کے بعد سے ظہر تک ہماری مسجدیں خالی رہتی ہیں, ہم لاک لگا دیتے ہیں. لیکن کئی ساری بستیوں کے اندر اگر ہم وہاں پر چھوٹی نرسری اگر ہم بنا دیں, بہت سارے لوگ ہیں جو مفت کے اندر تعلیم دینا چاہتے ہیں. پٹھان صاحب جیسے لوگ جو مہانگر پالیکا کے اندر اتنا اچھا کام کیا ہے, آج ایک آرکیٹیکٹ کو کیا ضرورت ہے یونس صاحب کو کہ تعلیم کے اندر ان کو یہ کانفرنس دینے کی؟ کہیں نہ کہیں انہیں بھی یہ درد ستاتا ہے کہ نہیں, میں نے بھی کچھ کرنا چاہیے. ہمیں آؤٹ آف دا باکس سوچنے کی ضرورت پڑے گی. ہمیں کہیں نہ کہیں یہ سوچنا پڑے گا کہ راستے ہمیں ہی نکالنے پڑے گی. ہم کانفرنسز تو بہت سارے کریں گے, لیکن کانفرنسز کے بعد ہر کانفرنس کے اندر ہم کو بیماری بتائی جائے گی کہ بیماری کیا ہے کر کے اس کا علاج ہم سب کو مل کر ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. آج یہ مجھے خوشی ہے, ٹھیک ہے سیاسی طور کے اوپر کچھ بھی ہو, آج ہم نے ایک غریب علاقے کے اندر ایک مفت اسکول شروع کرنے کا ہم نے فیصلہ لیا ہے. 6 منزلہ انشاءاللہ عمارت 2 سال کے اندر کھڑی کریں گے اور وہاں پر مفت تعلیم دینے کا کام کریں گے. اب یہ کمپٹیشن صرف ایک راجنیتک پارٹی کے اندر نہیں ہونا چاہیے. اگر ایک راجنیتک پارٹی یہ کہتی ہے کہ 6 منزلہ عمارت میں کھڑی کروں گا اور میں مفت کے اندر تعلیم دوں گا, تو دوسرے نے کھڑے رہ کر یہ کہنا چاہیے کہ میں نے صرف بھاشن ہی نہیں, اگر تو ایک کرتا ہے تو میں 2 اسکول بناؤں گا اور 2 اسکول کے اندر مفت تعلیم دینے کا کام کروں گا کر کے. یہ ایک کمپٹیشن ہمارے بیچ میں ہونا چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ آج جیسا ہم نے بتایا ہے کہ جس ملک کے اندر آج بھی ہم مسجدوں کے اندر دستیاں پھیلا کر اپنے علماؤں کے لیے ہم پیسہ اکٹھا کرتے ہیں جمعے کی نماز کے بعد, یہ کہیں نہ کہیں ہم بند کر سکتے ہیں اگر ہماری صحیح طریقے سے اس کا کمرشل یوٹیلائزیشن اگر ہم کرتے ہیں. کتنا خراب لگتا ہے کہ آپ اپنے مؤذن کے لیے ہے تو دستی پھیلا کر آپ یہ کر رہے ہیں, جبکہ اتنی ساری ہماری جائیدادیں ہیں, وہ جائیدادوں کو ہم کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی ضرورت ہے. مجھے یہ بتاتے ہوئے خوشی ہوتی ہے جب فوزیہ میڈم یہ کہتے ہیں کہ ہم کو پولیٹیکل امپاورمنٹ ہونا چاہیے. ناریگاؤں کے کسی مہانگر پالیکا کے اسکول کے اندر آپ جا کر دیکھیے گا, ہزاروں کی تعداد کے اندر بچے وہاں پر پڑھتے ہیں میڈم, ہزاروں کی تعداد کے اندر پورے غریب مسلم بچے وہاں پر پڑھتے ہیں. اور وہاں پر کلاسز کتنے ہیں تو محض 8 سے 9 کلاسز ہیں کہ جہاں پر ہزاروں غریب مسلم بچے ناریگاؤں کے وہاں پر پڑھتے ہیں. جب ہم نے اسمارٹ سٹی کے لیے ہم نے یہاں پر فنڈ کیا تو میں نے کمشنر کو یہ کہا کہ آپ جائیے اور ناریگاؤں کے اسکول کے اندر کیا صرف وہاں پر غریب بچے پڑھتے ہیں تو ان کو اس طرح سے جانوروں کی طرح ٹھوس کر ہے تو بھرا جائے گا کر کے. مجھے یہ بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ آج ناریگاؤں کا اسکول جو بننے جا رہا ہے وہ مہانگر پالیکا کے اورنگ آباد کا سب سے بڑا اسکول ہم ناریگاؤں کے اندر بنانے کے لیے جا رہے ہیں. اور وہ اس لیے کہ جیسا وجاہت صاحب نے یہ بتایا ہے کہ جس کو جو بھاشا سمجھ میں آتی ہے اس بھاشا کے اندر بات کرنے کی آج ضرورت ہے. جس کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آتا ہے اس کو اچھے طریقے سے, جس کو نہیں سمجھ میں آتا ہے اس کو وہی بھاشا کے اندر بات کرنے کی ضرورت ہے. مجھے آج صرف یہی نہیں کہنا ہے. آج جب میں بہت سارے نوجوانوں کو دیکھتا ہوں, اس شہر کی مثال ہے, یہاں سے پھلمری ایک چھوٹا سا گاؤں ہے, آپ لوگ کتنے لوگ جانتے نہیں ہوگے. ایک سلمان نام کا لڑکا جب UPSC پاس کیا تو اس کو مبارکباد دینے کے لیے میں اسی دن اس کے گاؤں کے اندر پھلمری گیا. دوستوں کبھی جائیے اور جا کر دیکھیے اس کا گھر. بہت دور مجھے اپنی گاڑی کھڑی کرنی پڑی اور پیدل چلتے ہوئے ایک پہاڑ ایک ڈونگر تھا اس کو چڑھ کر اس گاؤں کے اندر جانا پڑا جہاں اس کا گھر تھا. وہ لڑکا UPSC پاس کیا, اس کے گھر کی حالت دیکھ کے مجھے خود نہیں یقین ہو رہا تھا کہ ایسے گھر سے ایک ہیرا نکل سکتا ہے. آج وہ لڑکا کئی مرتبہ مجھے دلی کے ہوائی اڈے کے اوپر ملتا ہے اور کہتا ہے کہ میں آسام کے اندر انکم ٹیکس کمشنر کی حیثیت سے IRS کی حیثیت سے وہاں پر کام کر رہا ہوں, IRS کا جاب کر رہا ہوں. انصار شیخ. تو بہانے کرنے والوں کے لیے بہت سارے بہانے ہیں کہ ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے,
لیکن اگر محنت کرنے والے ہیں تو ایسے انصار شیخ جیسے لڑکے بھی ہیں، سلمان جیسے لڑکے بھی ہیں، اور بہت سارے ایسے ایگزامپلس ہیں جن کے اندر محنت کرنے کی، جن کے اندر یہ اسٹیبلش کرنے کی، ٹھیک ہے میرے پاس کچھ نہیں ہے لیکن اس کے باوجود بھی میں محنت کروں گا اور اپنا پھل حاصل کروں گا. جو تکلیفیں میرے والدین نے، میرے گھر والوں نے سہی ہے، میں وہ نہیں بلکہ ایک اپنا الگ راستہ بناؤں گا. تو ایسے بہت سارے ایگزامپلس ہیں. میں آپ لوگوں سے صرف یہی التجا کرنا چاہوں گا کہ آج جیسا وجاہت صاحب نے کہا ہے کہ بہت سالوں کے بعد وقف بورڈ کے اندر ایک پورا بورڈ تیار ہوا ہے، اور ہم پورے مہاراشٹرا کے اندر بہت سارے لوگوں کے لیے بہت تکلیف بن چکے ہیں. لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وقف بورڈ مطلب ہمارے باپ کی جاگیر ہے، اس کے اندر کچھ ہونے والا نہیں ہے، لیکن آج صرف فوزیہ میڈم کا نام آتا ہے تو اچھے اچھوں کے ہوش اڑ جاتے ہیں. وجاہت مرزا صاحب کو دیکھ کر لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یار کچھ نہ کچھ تو وقف بورڈ کے اندر اچھا ہونے والا ہے. آپ لوگوں سے ہم صرف دعاؤں کی التجا کرتے رہیے گا، ہمارے لیے صرف دعائیں کرتے رہیے گا، باقی کی لڑائی الحمدللہ ہم لڑتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ.